याद रखिए वो मेरे मुजरिम नहीं है, वो उसके रसूल के मुजरिम है, वो उसके रसूल के मुजरिम है। और याद रखिए मौत के बाद कब्र की काल कोठरी उसे जब दबोचेगी, एक बंदा तुम्हें बेलौस बनाए किसी हिस्स में, बनाए किसी लालच में, तुम्हारी आगियारी के लिए, तुम्हारी फलाह के लिए, तुम्हारी सोसाइटी को बेहतर बनाने के लिए, तुम्हारे अंदर दीनी जगह पैदा करने के लिए, शरीयत का स्पिरिट डालने के लिए एक बंदा बने किसी लालच के, बने किसी पैसे के, मेरा कानून सुनाता था, मेरा कुरान पढ़ता था, मेरे नबी की हदीसें सुनाता था, लेकिन तुम उस पर जुल्म ढाते थे, उसके खिलाफ मंसूबे बनाते थे। याद रखिए इस चीज की हद होती है। मैंने आपके जुल्म बर्दाश्त किए हैं, खुदा मेरा शाहिद है कि आपने कितना सताया है मुझे। सिर्फ 6 महीने बेलसन की सरजमीन पे मैं तो सही था। 6 महीने के बाद जो मदरसे पे हमला हुआ है, मैंने एक एक तारीख नोट कर रखी है। हमला करने वाले कौन थे? आज बीजेपी आरएसएस वाले पे आप मुझे इल्जाम लगाते हैं, और आपकी मस्जिद पर कोई मुसलमान हमला करता है बड़ी मुस्लिमी के साथ उसे झेल जाते हैं। मस्जिद और मदरसे का ताल्लुक दीन से है। याद रखिए कहावत मशहूर है, जिसकी बंदगी वही नचाए। अगर बंदगी इस मोहल्ले में कोई बंदर नचाने वाला आम आदमी को दे दे, मैं समझता हूं कि क्या हम नचा पाएंगे? लाख बार बंदर को कहेंगे, बंदर टक टक देखेगा, टक टक दीदम दम लकशीदम, लेकिन अगर बंदर नचाने वाला एक इशारा करेगा, जो चाहेगा वो करवा देगा। मस्जिदों मदरसा ये अहले इल्म का मामला है। अगर कोई जाहिल, आज कोई जाहिल करना भी बड़ा दुश्वार है। याद रखिए ये चीज एक उतनी भी सुलझा दो। इस दौर में खुदा की कसम बड़ा ईमान संभालना मुश्किल है। और दो लोग जो दीन का दर्द रखते हैं, जो शरीयत पे चलते हैं, कल भी उनके लिए कांटे थे लोग, आज भी उनके लिए लोग कांटे हैं। मुआशरा कभी भी किसी आलिम दीन को, किसी भी शेख को, किसी भी पीर को मुआशरा माफ नहीं किया है। अगर हमें माफ नहीं करे इसमें तजुर्बे की बात किया, लेकिन हमें खुशी इस बात की होती है कि मैं बुजुर्गों की सुन्नत पे अमल कर रहा हूँ। जो काम मेरे बुजुर्गों के साथ जुल्म हुआ है, आज वही जुल्म साबिर रज़ा के साथ हो रहा है। मैं इसलिए चीज देता हूँ कि आप मेरे हैं, खुदा की कसम वल्लाहि अज़ीम, मैं इस खुदा में रसूलुल्लाह की मिंबर पे मैं कसम खाता हूँ कि मैंने सिर्फ इसलिए बर्दाश्त किया कि मैंने आपको अपना समझा। खुदा की कसम मैंने आपको अपना समझा, इसलिए कि आज ये तो समझ में नहीं आ रही है। जरूर 1 साल के बाद समझेंगे, 2 साल के बाद समझेंगे, 3 साल के बाद समझेंगे। ये नहीं समझेंगे, इनकी नस्ल समझेगी कि मौलवी आखिर कौन सा काम कर रहा है। क्या अपना घर लगा रहा है, क्या अपनी खेत खलियान को सुधार रहा है, या अपने बाल बच्चों के लिए बैलेंस जमा कर रहा है। मैंने अपनी रकम तकरीबन अगर मैं हिसाब करूं तो इस दारुल में जाते रज़ा में 25 लाख से ऊपर मेरी अपनी रकम लगी हुई है। आप कहेंगे ये रकम कहां से आई? मैं अगर हिसाब दूं ना तो आपके होश उड़ जाएंगे। चंदा सिर्फ 2.5-3 लाख होता है। इस 3 लाख में मदरसे का 52,000 का महीना खर्च है। मंथली खर्च मदरसे का 52,000 है। 2.5 से 3 लाख मदरसे का पूरा चल रहा है। आखिर ये मदरसा चल कैसे रहा? कभी आपने सोचा? मैं आपके मोहल्ले में भूखा सो रहा हूँ, कभी आपने पूछा कि करेगा मैं माफ भी कर दूं फिर आपको माफ, इसलिए कि मैंने अपने बाल बच्चों के लिए नहीं, खुदा की कसम मैंने दीन मतीन के लिए अपनी जिंदगी कुर्बान की है। मैंने अपने को बाल बच्चों का भी कुछ नहीं बनाया है, मैंने बच्चों को साक्षा बना दिया है, इसलिए कि मैंने पूरी कमाई में लगा दिया है। लेकिन आपने उसका सिरा क्या दिया है? मेरे पास इसलिए मस्जिद गवाह है, इसकी दरोदिगार गवाह है। जब मैं एक दिन मस्जिद की नमाज पढ़ के निकल रहा था, एक आदमी खड़ा मेरा इंतजार कर रहा था। मैं उसे नहीं पहचानता था, शायद मुझे पहचान रहा था, या किसी ने मेरा भैया बना दिया, बता दिया था। कहा कि आप इस मस्जिद के इमाम हैं? मैंने कहा मैं ही इमाम हूँ। अब आप क्या, आपका नाम साबिर रज़ा? मैंने कहा मेरा नाम साबिर रज़ा है। कहा कि आपसे एक बात करनी है। कहा बोले मदरसा चलिए कि नहीं, आप मदरसा नहीं जाए, आप यहीं पे तशरीफ रखिए। मैंने कहा कि बात कर रही है मदरसा बदल में आप तशरीफ ले चले। वो बहुत मजीद हुआ लेकिन उससे माना नहीं। कहा बात क्या है? बात ये है कि मैंने सुना आपके तल्लुक से कि यहाँ के लोगों ने आपको जुल्म किया है, मैं आपको 1 बीघा जमीन आपके नाम से रजिस्ट्री करता हूँ, आप चले। और आप जैसे कीमती जौहर की मुझे तलाश है, खुदा ने मुझे वो जौहर मुझको दे दिया है, आप सोने से कीमती है, उसका ये झूला मस्जिद का गेट गवाह है। मैंने कहा नहीं,
کہا کہ آپ اتنی ذلت کے بعد بھی یہیں رہیں گے؟ میں نے کہا کہ مجھے بیٹھایا گیا ہے، میں آیا نہیں، مجھے بلایا گیا۔ اور مجھے شیر بہار نے فرمایا تھا کہ انصار العلوم جس 250 دیوبندی مولویوں کے بیچ کر کے انصار العلوم کو بنایا تھا، آج یہ ملا، یہ حضور شیر بہار کا جملہ ہے، آج یہ مولوی دنیا پرست ہو گیا ہے، یہ لالچی ہو گیا ہے، ووٹ سے تنخواہ لیتا ہے اور ہر دیوبندی وہابی سے مل کر کے قرآن راستہ بگاڑا ہے۔ وہاں ایک مدرسے کی ضرورت ہے۔ یہ حضور شیر بہار نے کہا تھا، اور کیسے کیسے مجھے پتا نہیں تھا، میں نے تو سوچا بھی نہیں تھا کہ مجھے بیلسر میں رہنا ہے، میں نے خواب و خیال بھی نہیں آیا تھا، بھی نہیں تھا کبھی، لیکن جو مقدر ہوتا ہے وہ ہوتا ہے۔ حضور شیر بہار کا جملہ اللہ کر لیا ہوگا کسی بہانے سے ادارہ سمجھ میں آیا۔ یہ اتنا قیمتی ادارہ ہے، کتنے حملے ہوئے، ڈکیتی بھی مدرسے میں ہوئی ہے، چوری بھی ہوئی ہے، 8 بچے کی ڈکیتی، بچہ تالا توڑ کر اس کا سامان لے گیا، کس نے کیا؟ اس نے مدرسے سے غلہ غائب ہوا، گیہوں چاول کا گولا غائب ہوا، میری 2 نئی سائیکل غائب ہوئی، مدرسہ کا جنریٹر چلایا گیا، اور اس سے بھی پیاس نہیں بجھی تو مدرسے کے بچے کو چھوڑا چاقو اسلحہ دکھایا گیا۔ 1.5 مہینہ تک مولانا نیّر جو آپ کے گاؤں کے البیسٹر کے اوپر میں نے 1.5 مہینے سلایا ہے۔ حضرات میری پوری نیند حرام ہوئی، میں تنہا بچوں کے ساتھ رات جھک کر کے محاورہ کیا، بستی کا کوئی فرد میرا ساتھ نہیں دیا۔ کبھی آپ نے سوچا کہ مولوی کی زندگی کیسے گزر رہی ہے؟ یہ محمود صاحب گواہ ہے، ایک رات میں بھوکا سو رہا تھا، انہوں نے کھانا کھلایا ہے 11:30 بجے، 12:45 بجے رات میں۔ حضرات یہ تو ایک دن کا معاملہ ہے، میں نے آپ کے یہاں کیسی زندگی گزاری کبھی سوچا؟ لیکن آج اگر میرا مکان بنا ہے، الزام کیا ہے کہ مدرسے کے پیسے سے مکان، الزام کیا ہے کہ مدرسے سے پیسے کی گاڑی تو ہم آج 1993 سے چل رہے ہیں۔ میں سمجھتا ہوں آپ کے محلے میں گاڑی بھی نہیں ہوئی، میری اپنی ذاتی کمائی، میں اپنے گاڑی سے میں مدرسہ جاتا تھا، ہر جمعرات ہر سنیچر کو جاتا تھا، جمعرات کو آتا تھا، اور میں نے 3 گاڑی بدل دی ہے۔ گاڑی آج سے نہیں چل رہا ہوں، اللہ کا فضل ہے، میرے پاس آج بھی 8 بیگھہ زمین پڑی ہوئی ہے، کوئی دیکھنے سننے والا نہیں ہے، تمام وہاں بھی میرے پیٹ میں 5 تک کاٹ لے، بغل میں جا کر تحقیق کرو۔ آپ کا یہ الزام کہ مجھے مار کھا کے آیا، خدا کی قسم ایک گواہ پیش کر دو، مولی مار کھا کے کیا؟ اگر مار میں نے کھائی ہے آپ کے کہنے کے مطابق، اسٹیج گواہ ہے، مسجد گواہ ہے، الحمدللہ آج میرے جسم تو دور کی بات ہے، میرے اس کپڑے پہ بھی کسی کا انگلی نہیں سکی ہے، میرے غوث میرے کچھ بنا ہے، جو انگلیاں میرے طرف اٹھی ہے خدا کی قسم وہ جہنم میں چلی گئی، یہ میرے غوث کا خلاف ہے۔ ان وہابیوں سے پوچھو، پورے بیر سربراہ میں مولانا نگر سب سے کوالیفائڈ سمجھا جاتا ہے، پولیس پرشاسن میں آدمی، میڈیکل سائنس میں آدمی، مولوی یہاں کا مولوی مدینہ یونیورسٹی میں پڑھاتا ہے، اس مولوی سے میری بات سنی ہے۔ الحمدللہ یہ چھوٹا سا غوث اعظم کا کتا کبھی ہارا نہیں ہے، رضا کا شیر یاد رکھو، ایسا نہیں ہے کہ بند کمرے میں بولتا ہے، ایسا نہیں کہ سنیوں کو مجبور میں بولتا ہے، جب تمام مولوی تھک آ جاتے ہیں تو اسی کتے کا انتخاب کیا جاتا ہے کہ بلاؤ اسی سے تمہارا سمجھے گا۔ آپ دعا کر لیں، بدرانی میں خون کی ندی بہنے والی تھی، دریا پور میں خون کی ندی بہنے والی تھی، 2 دفعہ چولیا اور کمرول عاجز آ گئے تھے، ایسے موقع پہ غوث اعظم کا کتا نے سنبھالا۔ آج اتفاق سے دونوں دن مر گئے، لیکن دریا پور کے تمام عوام گواہ ہیں، پوچھو عید بقرعید کے موقع پہ میں نے جا کے سنبھالا تھا۔ یہ بدراہی 4-5 سال پہلے خون کی ندی بہنے والی تھی، الحمدللہ تمام مولوی، یہ مرغیا چک اتنا پرانا ادارہ، انہوں نے کہا میرے بس کی بات نہیں ہے، جب تھک آ گئے میرا انتخاب ہوا، الحمدللہ ایسے جیسے 1-2 گاؤں نہیں ہے، لیکن جب اپنی پڑتی ہے بڑا مشکل ہو جاتا ہے، اس لیے کہ میرے گھر میں میرا دشمن ہے، گھر کو آگ لگ گئی گھر کے چراغ سے۔ آج جو ہمارے ساتھ معاملات ہیں، مجھے کیا کیا نہیں کیا گیا، میرے اوپر جادو کر کے میرے بیوی کو ایسے غلیظ و غلظات وقت پر دینے کو مجبور کیا گیا۔ اگر آپ میں داستان سناؤں تو آپ کہیں گے کہ یہ کون سی داستان سنا رہا ہے؟ جادو کے ذریعے میرے بیوی کو جو پریشان کیا گیا اور اس سے مغلظات بکوائے گئے، اس کا دماغ خراب کیا گیا، اور آج یہ حالات ہے کہ نکاح کرنا پڑا۔ اس نکاح میں بھی آپ کا رول یاد رکھیے گا۔ اب آپ کہیے گا کیسے؟ میں ثابت کروں گا 100 میں 100، اس میں بھی آپ لوگوں کا رول ہے کہ آپ نے کیا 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 میرے ساتھ۔ لیکن یاد رکھیے ہر ظلم کی انتہا ہوتی ہے، اللہ تعالیٰ میں نے یہ آیت کریمہ پیش کی ہے کہ اللہ تعالیٰ ضرور اس کی مدد فرماتا ہے،
जो उसके दीन की मदद करता है। मुझ जैसा दुबला पतला जिसका वजन 52 किलो से ज्यादा बढ़ा नहीं, आपने इस दुबले पतले से अपने आप को कितना बना रखा? मैं कोई जालिम हूँ, कोई कातिल हूँ, चोर हूँ, मैंने डकैती की है? कोई एक इस मजमे में बता दे मैंने किसी का कोई पैसा लिया है, मैंने किसी का कोई गबन किया है, ये दुश्मनी आप मुझसे कर रहे हो, मैंने बिगाड़ा क्या है आपका? अगर मजमे में कोई है या गांव में बात में पंचायती कर लेना मेरे खिलाफ। किताब में ये बोल गया है, खुदा की अल्लाह से डरो, तुम्हें हिसाब किताब देना होगा, याद रखो। अगर चाहे जितने ना पुकार बन जाओ, अगर किसी का दिल दुखाया बिना वजह खुदा की कसम तमाम नेकियां अल्लाह ताला रद्द फरमा देगा जहन्नम में ठुके से। मैंने आपका दिल नहीं दुखाया, मैंने जो भी कहा है माइक से कहा, जो भी कहा है मिंबर से कहा है, आपके फायदे के लिए कहा। हो सकता है बात जरूर सत्य हो गए हो, बात करनी होती है तो कड़वे को पी लेने इसके बाद यकीनन मिठास का असर होता है, लेकिन कड़वे को पीने की सलाहियत रखती है। हज़रात, मैं जो असली पॉइंट बता रहा था, आप घड़ी पे मत देखिए, इसलिए कि घड़ियां आपकी हैं, लेकिन जो मुआशरा बिगड़ रहा है मैं उसी पॉइंट पे आ रहा हूं। मैं इसलिए नहीं आया था कि आपके गांव को बांट दूं और आपके गांव को टुकड़ों में तब्दील कर दो, आपको पार्टियों में तब्दील कर दो। खुदा की कसम, मेरा काम पार्टी बनाना नहीं था। इतने जितनी लड़ाइयां हुई है, तमाम लड़ाइयों में मुझे बदनाम किया गया, तमाम लड़ाइयों में मुझे बदनाम किया गया कि इस मौलवी की लड़ाई होती है, ये मौलवी इस तरीके से भी नहीं करता है। कभी आपने समझा मैंने आपके साथ के सालों साल मैंने जिंदगी गुजारी है, कभी पूछने की क्यों नहीं कोशिश की आपने? मेरा काम था लड़ाई करवाना, मेरा काम था केस मुकदमा करवाना। इसी नंबर से मैंने कहा था कि मुसलमानों अपने गाड़ी पसीने की कमाई को बचाओ, न तो थाने में तुम्हारा पैसा जाए, न कोर्ट कचहरी में पैसा जाए। ऐसा सारे मुआशरा बनाओ कि एक जान हो जिस मरने को हो, ऐसी सूरत में इत्तेहाद पैदा हो। इत्तेहाद जिंदगी में इख्तिलाफ मौत है, ये मेरा पैगाम था। एक बन जाओ, एक बन जाओ, मस्जिद में आओ। अल्लाह के घर में आज जो इतनी तादाद में जमा हुए हैं, इसलिए ताकि जमात से नमाज पढ़े। जमात का इस्लाम में तसव्वुर क्यों है? इसलिए कि सिर्फ सर ही झुके खुदा की बारगाह में, सर तो झुके ही। तुम्हारे बगल में जो तेरा भाई है, अगर नफरती है तो मिटा दो उस सजदे में, मिटा दो उस क़याम में, मिटा दो उस रुकू में। यह है इस्लाम का नजरिया इज्तिमा, यह है इस्लाम का नजरिया जमात। लेकिन आज अगल बगल में कोई खड़ा होता है, अगर दुश्मनी है मुआशरे में, तो आपकी नमाज भी नहीं होती। इसलिए कि वो जो मुआशरे में हो चुका है, बार बार उसका ख्याल रखते हैं। अल्लाह नसीब जमात का नहीं है। इस्लाम में जमात इसलिए है कि सब एक, कोई बड़ा छोटा नहीं है, कोई नीच ऊंच नहीं है, कोई बिरादरी नहीं है। हमारी एक बिरादरी है, बिरादरान इस्लाम, जिसने भी उम्मे में बांटा। यही का एक शख्स बार बार ये कहता था मैं शहबा को लड़ाऊंगा जब सबसे बात होती थी। सुनिए जुमला, और आज आप लड़ रहे हैं। उसका ये जुमला था मैं तमाम शहबा को लड़ाऊंगा और मैं तमाशा देखूंगा। और आप टोली में बटे हुए और इल्जाम मौलवी पे। खुदा की कसम, ये मौलवी बांटता नहीं है, मौलवी एक बैनर पे जमा करता है। वो मौलवी नहीं होगा कि माशरे के समाज में बांट दे। मैंने इस मिंबर से इत्तेहाद की बात की है, मोहब्बत की बात की है, इखलास की बात की है, ईसार की बात की है, मोहब्बत की बात की है, गमने की नफरत की बात की है। बताओ तो सही। अगर आपको सिर्फ एक ही सबक याद है कि वहाबी देवबंदी, वहाबी देवबंदी, वहाबी देवबंदी, तो ठीक है, मैं मान लेता, मैंने वहाबी देवबंदी जरूर किया। लेकिन क्या आपने एक सबक भी याद किया? 13 साल में आप वहाबी को नहीं समझे। इंडिया गवर्नमेंट भी समझ गई कि वहाबी आतंकवाद है। वहाबियों से ये वहाबी ही ऐसा टेररिज्म फैलाता है और वहाबी की तबलीगी जमातें पाबंदी लगाई गई। आप नहीं समझे, ये गवर्नमेंट समझ गई, ये दीन जिसका नहीं वो समझ गए, आप क्यों नहीं समझे? 13 साल में ये सब क्यों याद नहीं हुआ? ये सबक क्यों याद नहीं हुआ? आप उसको इल्जाम चलाते। और मैंने जो नमाजों में बात की है वो नमाज याद नहीं है, मैंने मोहब्बत की बात की वो सबक याद नहीं रहा, मैंने अल्लाह के इस घर की मोहब्बत बताई, इस मस्जिद का एहतराम की तरह होना चाहिए, मस्जिद के तल्लु से हलाल तकदीर हुई, आपको ये सबक याद रहा। मैंने ये भी कहा कि कमाई कैसी होनी चाहिए, खाना कैसा होना चाहिए, कहां से कमाया जाए, कैसे कमाया जाए, ये सबक याद रहा। मैंने कहा बच्चों को पढ़ाया जाए, मदरसे का एहतराम क्या होना चाहिए,
मौलवी का एहतराम होना चाहिए। सबक याद रखना, ये तमाम सगलियों के तरफ से, यानी पूरे दीन को मैंने बताया। दीन का कोई सब्जेक्ट आपको याद न रहा, लेकिन सिर्फ एक सब्जेक्ट याद है, जल्दी और आगे जल्दी। ये अदावत है मुझसे, और मुझसे अदावत नहीं है, दीन से अदावत है। इसलिए तो मैं अपने बाप की नहीं करता। मेरे रसूल ने अपनी जिंदगी में इस फिरके की, इस टोली की, जमात की निशानदेही फरमाई और कहा इस जमात से अलग रहना, इस जमात से अलग रहना। और कहा इय्याकुम व इय्याकुम ला युग़य्यूनकुम वला युफ़्तिनूनकुम। ये वो जमात है कि अगर तुम इससे करीब होगे तो ये तुमको गुमराह करेंगे, जहन्नम में धकेल देंगे। लेकिन आज आपके रिश्तेदार जबंदी वहां भी बनते हैं, तो मैं अगर इस पे नहीं बोलूंगा तो क्या करूंगा? आप शराब पी रहे हैं और हम तकरीर कर रहे हैं जुआ पे, ये मुनासिब है? हमारी तकरीर होगी कि शराब हराम है, और ये आज इसकी हुर्मत नहीं आई है, आज से 1450 साल पहले ये हराम किया गया। आप जुआ खेले और तकरीर करें मौत पे, ये मुनासिब नहीं है। इसलिए जो खराबी देखेंगे, एक मुबल्लिग की पहचान ये है कि तमाम बेफिक्र में गुफ्तगू करे और मुझसे गुफ्तगू करना। एक उन्वान मुझको दे दो, पूरा साल एक उन्वान में बोलूंगा। अल्लाह ने मुझे मुतवल से मुझे लगा था, कोई रटा कटा टट्टू का मामला नहीं है, आज स्टेज पे हो रहा है। और यही वजह है कि मैं मौलवियों के दिलों का भी काटता हूँ, इसलिए कि कमियां जब मैं इनकी तलाशता हूँ, स्टेजों पर जब इनकी गिरफ्त करता हूँ, इन्हें बुरा लगता है। आज जैसे मौलवी आपके साथ हम हो सकता है। हज़रात, आज ये दिलों को संभालिए, अपने आप को संभालिए, बचाइए माशरे को, बचाइए इस टुकड़े से, इस गेम जो आपने बना लिया है, जिसको आज की हुकूमत ने एक इस्तेलाह दिया है, टुकड़े टुकड़े के। आपने यही काम कर लिया, मैंने किया। अगर मेरी वजह से टुकड़े हो तो मस्जिद तुम्हारे हवाले, मदरसा भी तुम्हारे हवाला करता हूँ, और मैंने जो चंदा लाया पूरा चंदा भी तुम्हारे हवाले करता हूँ। चलाओ कर सकता मस्जिद में बोल रहा हूँ, कान खोल करके सुनिए, मदरसा भी तुम्हारा, मस्जिद भी तुम्हारी। और अगर तुम ये भी तय कर ली हो कि इस मौलवी को सिर्फ मस्जिद मदरसा से नहीं निकालना है, बल्कि इसको बेलसेल से भी निकालना है, निकाल दो, मैं चला जाता। अगर मेरी वजह से आपको तकलीफ है तो खुदा की कसम मैं तुम्हारा ये ध्यान नहीं छोड़ूंगा। मुझे तुम्हारे यहाँ रहने का कोई शौक नहीं है। मुझे अल्लाह की जमीन बड़ी है, और याद रखो कि खालिकुल अर्ज़ व समावात, जमीन और आसमान का मालिक मेरा रब है, और मैं उस रब के दीन का काम करता हूँ। जहां रहूंगा सुरखूर रहूंगा। तुम्हारे जैसे इस जलील माहौल में मैं बार बार जलील नहीं होना चाहता। हाँ, मुझे जलील करो, लेकिन मेरे दीनी कामों पे तुम बार बार बंदिश करते हो। क्या कभी सोचा मरना नहीं है, कब्र में फरिश्तों को जवाब नहीं देना है? एक एक पॉइंट का हिसाब देना पड़ेगा। 14 साल में जो आपने मस्जिदों के ताल्लुक से, मदरसे के ताल्लुक से, मेरे ताल्लुक से आपने प्रोपेगेंडा किया, आपने तमाम कामें करवाई। जब इससे भी थक हार गए तो आपने बच्चे का अपहरण करवा दिया। समस्तीपुर का बच्चा जो बगदादी कायदा से मेरे पास पढ़ा था, 8वां पारा हिफ्ज़ कर रहा था, इतना खूबसूरत बच्चा, इतना सही पढ़ने वाला बच्चा, अगवा किया गया, अपहरण किया गया। आज तक किसी मदरसे की तारीख नहीं है कि मदरसे में इतने सताए गए होंगे मौलवी, और आपने मौलवी को सताया ही नहीं है, बल्कि आपने बच्चों को सताया। कई कई दफा चलिए के मार मारी गई इसी बेअसर की सरजमीन पे। एक आदमी भी ऐसा नहीं निकला कि बताए कि ये जुल्म हो रहा है। अरे ये मेहमान रसूल, खुदा की कसम इसकी तुमको बददुआ लगी है। याद रखो, कमाओगे जरूर, लेकिन हालात जो तुम्हारे होंगे, कभी देखो शाकर के मोहल्ले में क्या हो रहा है। ये बुराई, ये जुआबाजी, ये ताशबाजी, मुहर्रम के लिए चंदा किया जाता है। जब चंदा बच जाता है तो शराब पूरी होती है, शराब के अड्डे सजाए जाते हैं। ये कौन कर रहा है? ये वही नौजवान कर रहे हैं जिसने 40 का टीम बनाया है। बात कर लेना उससे, जब चाहो जहां चाहो। रजा के शेर को हक बात कहने में डर नहीं लगता है, लेकिन मैं कहता हूं कि तुम मुआशरे को संभाल लो। मस्जिद में छोड़ रहा हूं, हो सके तो जोहर से अदा कर लो। मदरसा चाहो आकर के बात कर लो, मदरसा का चौदह भी तेरे हमारे चलाओ। हज़रात, ये 40 काश मुझे खुशी होती। और नौजवानों जिसने टीम बनाई है, सुनो, आज पूरे हिंदुस्तान में, पूरी दुनिया के इस्लाम मुसलमान के खिलाफ आगे नहीं हुई। मुझे पता है ना, इसलिए कि आपका ताल्लुक तो आपके ग्रुप से होगा। क्या हो रहा है, इस्लाम पर कितने हमले हो रहे हैं, और मुसलमान हर रोज मारे जा रहे हैं, हर रोज मारे जा रहे हैं। आज है हिम्मत, इनसे लड़ोगे
لیکن تم اس مولوی کے غریب مولوی کو تم نے یہ بھی کہا لیا کہ مدرسہ سے دکان کر لیا. خوشی ہونا چاہیے. اورنگزیب بادشاہ میرے پاس اتنے پوائنٹ ہے نا, میں بتاؤں گا تو خدا کی قسم شام جو ہو جائے گی میرا پوائنٹ ختم نہیں ہوگا. اورنگزیب بادشاہ نے کہا تھا عالموں کو اتنا دو کہ اسے بال بچے کی فکر نہ رہے, یہ سراسر دین کے کام میں لگے رہے. آپ نے مجھ کو کیا دیا؟ کوئی کر سکتے ہیں؟ اسی مسجد میں نے بات منع کیا تھا کہ بقرعید کا میرے لیے کوئی کلیکشن نہیں ہوگا. تو سالم صاحب نے میرے لیے بار بار انہوں نے کہا کہ نہیں. ہم نے کہا چلیے میرے نبی کی حدیث پاک ہے تحابوا ہدیہ لو دو تحفہ دو, اس لیے کہ اگر تحفہ دو گے تو محبت بڑھے گی. خدا کی قسم اسی نظریے سے میں نے آپ کا 1200 لیا, 800 لیا, 1400 لیا, 2000 لیا, 3000 سے کچھ زیادہ مجھے کبھی ملا نہیں. آواز سے مجھے کیا سمجھا, میں تحفہ کے طور پہ لے لیتا. آپ کا تازیانہ بھی, نکاح کا پیسہ بھی, ایک دو نہیں, میں اگر کیلکولیٹ کر درجنوں نکاح کا مجھے پیسہ نہیں ملا اور سینکڑوں ملا کا پیسہ نہیں ملا. اس لیے کہ میں نذرانے کا مولوی نہیں ہوں, میرے بزرگوں نے مجھے پڑھایا ہے اگر پیسہ کمانا ہوگا تو تجارت کر لینا, لیکن مدرسے مسجد کو پیسہ کمانے کا ذریعہ نہیں بنانا. یہ میرے استاد کی پڑھائی تھی اور الحمدللہ میں اس کا عمل کر رہا ہوں. آپ مجھے کیا دیا کر, اور مجھے نہیں آپ دین اطلاع سے کھلواڑ کر رہے ہیں. آپ نشانے ساتھ رہے ہو, یاد رکھو. اور غلط تو میں چاہوں تو آپ کی مسجد میں کوئی امام نہیں آئے, خدا کی قسم کر رہا ہوں کوئی امام نہیں آئے گا. آئے گا سیکھا آئے گا وہ آئے گا جو جاہل ہوگا آپ کو جاہل بنا کر کے جائے گا. وہ آئے گا جو آپ کی غلامی کرے گا. آپ کا امام نہیں ہوگا. امام قوم کا نام ہوتا ہے اور امام مسجد امام یہ مسجد یہ مسلمانوں کی پاکیزہ میٹ ہوتی ہے. مسجد سے جو فیصلے ہوتے ہیں وہی مسلمان کرتا ہے. مسجد کا یہ تصور تھا, امام کا یہ تصور تھا. آپ نے امام کو غلام بنا دیا. امام کے لباس پہ اعتراض, امام کے پڑھنے پہ اعتراض, امام کے ٹوپی پہ اعتراض, امام کے چلنے پہ اعتراض. میں نے اگر پہلے بھی کہا تھا, باتیں جو پہلے ہو چکی ہے میں نہیں چاہتا کہ بات آ جاؤں. ایک بات میں نے کہا تھا 14 سال میں میری ایک حرام کاری سے مل کے دیکھا. ہمارا یہ الزام ہے کہ لڑکی سے اس کے معاملات سے دکھا دو, مجھے دکھا دو, سب مل کر کرتے میرا چہر تو چھوڑ دوں گا اس جرم کے بعد آنے. کیا دیا آپ نے؟ اور اگر ایسا تھا بھی تو میں نے پہلے توبہ کر لیا. اگر آپ کے کہنے کے مطابق میں نے اعلانیہ توبہ کیا تھا, لیکن آپ کب توبہ کرے گی؟ پہلے بھی میرا الزام یہ چیلنج تھا. آپ اپنے کام میں لگے, اپنے گناہ کو کب دیکھو گے؟ میں نے کبھی نماز چھوڑی, میں نے کبھی روزہ چھوڑا, میں نے کبھی کوئی دین کام چھوڑا؟ آپ اس پہ اعتراض کی ہوتے خدا کی قسم میں آپ کا شکریہ ادا کرتا. میں آپ کو محسن مانتا کہ میرے بھائی نے مجھے گفتے سے بچا لیا ہے. میں نے تو یہ کام آپ کے لیے کیا ہے کہ آؤ نماز پڑھو, آؤ رشتے ناطے ہمار کرو, اللہ سے رسول سے رشتہ جوڑو. جو حرام ہے, شراب حرام ہے. یہ نوجوان لڑکے میں نے پہلے بھی کہا کہ 1:30 بجے 2 بجے 2:30 بجے کا جلسے سے پروگرام سے آتا ہوں. یہ 2-4 چھوکرے گروپ بنا کر کے کوئی یہاں ہے کوئی وہاں ہے. میں نے تو چھوکرے سے چھوکرے گھروں میں نے دیکھا جوا کھیلتے ہوئے رات کے 1:30-2 بجے. یہ جوا کا اڈا کہاں سستا ہے؟ اسی محلے میں سستا ہے. کیوں اس کے لیے گھٹی نہیں کی گئی؟ کیوں اسے نہیں نکالا گیا مسجد سے؟ اور تم نماز پڑھنے والے مولوی کے ملا, قرآن کی تلاوت کرنے والے مولوی کو ملا, قرآن سکھانے والے مولوی کو محلے سے نکالنے کی نکال دو. میں نکل جاؤں گا بغیر کسی غلط کے میں نکل جاؤں گا. اب تمہیں دعا دے کے نکلوں گا, بدعا بھی نہیں کروں گا. دعا کیا دوں گا؟ اللہ تعالیٰ اس کو سمجھ دے, اللہ تعالیٰ اس قوم کو سمجھ دے. میرے آقا جب پتھروں سے لہلہان ہوئے تھے, طائف کی وادی تھی, طائف کی وادی میں میرے آقا کو اتنے پتھر مارے گئے ہیں. اللہ اکبر, اتنے پتھر مارے اور وہاں لڑکوں نے مروانے والے کون تھے؟ وہاں کے رئیس تھے, بڑے بڑے لوگ تھے جو اس وقت کے بڑے سمجھے جاتے تھے معاشرہ کے. میرے آقا اتنے خون بہے ہیں. اللہ اکبر. حضرت جبریل امین فرشتوں کے سردار آ گئے, کہا یا رسول اللہ آپ کہیں تو ان دونوں پہاڑوں کو ملا دوں تاکہ پوری آبادی تحسنس ہو جائے, عذاب الہی میں تباہ ہو جائے. اللہ کے رسول نے فرمایا جبریل نہیں, چھوڑ دو, میں معاف کرتا ہوں انہیں, اس لیے کہ ان کی نسل ضرور سنبھلے گی, ان کی آنے والی ان کے بچے اسلام لائیں گے. اور ہوا بھی ایسا ہی. میرے غیر پتا نبی نے ارشاد فرمایا تھا طائف کی سرزمین پہ جائیے, اللہ اکبر, اسلام کا جھنڈا لہرا رہا ہے. مسلمانوں آپ نے آپ کو سنبھالو, میں سمجھا ہوا, میں سمجھا ہوا ہوں. آپ کا جتنا الزام ہے, کبھی آپ نے سوچا کہ بیٹھ کے بات کر لیتے؟
ایک فرد بھی کبھی سوچا؟ ایک فرد بھی آیا اپنے سے میں؟ کوئی نہیں آیا. میرے خلاف میٹنگ ہوتی رہی, شیٹنگ ہوتی رہی. حق تو یہ ہے کہ جو کون سا ایسا گھر ہے جو ایسے سامنے اٹھا بتا دے اٹھا کے اس میں کون سا ایسا گھر ہے جس کو داروں بتاتے لوگ سے بتا دے اٹھا. وہ بچے کو کہتے ہیں جوان ہوئے ہیں وہ بھی میٹنگ کر رہے ہیں کیسے نکلا. یا بچے سنو کہاں جا رہے ہو, کس جگہ پہ جا رہے ہو؟ اللہ کی قسم تباہ ہو جاؤ گے. خدا کی قسم تباہی ہے تمہارے لیے, اس لیے کہ دین کے قلعے سے مدرسے سے مسجد سے جس نے بھی ٹکرانے کی کوشش کی ہے, اگر زمانے معزز تھا تو اتنا ذلیل ہو گیا ہے, رسوا ہو کر کے مرا ہے. اس لیے تم مجھ سے دشمنی کرتے ہو تو میں نے تو کر دیا, لیکن مدرسے سے دشمنی بڑا قیمتی احساس ہے. اس کو سنبھالو, اپنے آپ کو سنبھالو. ہو سکتا ہے میں نے جو باتیں کی ہے اس میں کسی کو غلط ہو تو آپ نماز کے بعد خوش دل سے آئیے, سچے دل سے آئیے, میں بات کرنے کو تیار ہوں. آپ جیسے چاہو سنبھال لو آئیے, لیکن ٹکڑوں میں مت بٹو. ہم سے کہا گیا کہ آپ سے قلب سے معاملہ ہے, باتیں ہوتی رہتی ہے. کہیں اگر کوئی ہے چونکہ میرے پاس الحمد للہ میں یہ نہیں کہتا ہوں کہ میں بہت مقبول اور بہت بڑا آدمی ہوں. میں نوابی گناہگار, میں نے بہت گناہ کیا, بہت گناہ کی ہے جس کی وجہ سے آپ لوگ مجھے سزا دے رہے ہیں. میں بہت گناہگار آدمی ہوں, بہت غریب ہوں اور بہت معمولی آدمی ہوں. مجھ سے ہزاروں تو نہیں لیکن سینکڑوں میں ضرور آ جاتے ہیں. پوچھا گیا خیریت ہے, میں نے کہا ہاں خیریت ہے الحمدللہ, لیکن ایسے ایسے حالات ہیں. اب کسی نے کہا کیا میں نہیں جانتا ہوں. میرے لوگوں نے اگر اس قسم کی میری مدد کی ہے تو یہ مدد میری نہیں ہے, یہ دین کی مدد اور یہ اللہ کی طرف سے ہے. میں کبھی کوئی جان والا نہیں ہوں, میں کوئی کچہری جانے والا نہیں ہوں. لیکن یاد رکھیے یہ بات بھی میں اسی اسٹیج سے بول رہا ہوں. میں اگر چاہوں سطح سے گر کر کے تو غیر ضمانتی طور پہ سپریم کورٹ کی ضمانت کریں گے. اور یہ میں نہیں بولتا ہوں, ایس پی کی بولی ہے, ایس پی کی بولی ہے, ہمارا چھوڑ دو. سپریم کورٹ کی ضمانت نہیں دے گا, اور کون کو بولی کر دیا. اس لیے میں نہیں چاہتا کہ میری وجہ سے کسی کو نقصان پہنچے. میں بس ان میں بول کر کے اپنی ذمہ داری ختم کرتا ہوں. اگر آپ کو ستا رہا ہے مجھے ستا رہا. مادے کی پرانی ایک آدمی کہتا ہے کہ بوٹی بوٹی کاٹ کے بادرتی میں ڈال دو, تو میں کٹنے کو تیار. یہ تو میرے حسین اعظم کی سنت ادا ہوگی, میں تیار ہوں اس کے لیے. آؤ, اور میں تو اپنے آپ کو بند کرنے میں رکھتا بھی نہیں. کسی وقت بھی چل کر کے آتا ہوں کہیں سے. میرے سر کا کھانا آرڈر کرتا تھا کہ مولانا تم اس وقت چلتے ہو, معاملہ خراب ہے تمہارے علاقے میں. اس وقت جب مولانا کا معاملہ تھا میں کہتا تھا کہ میں جس کے دین کے کام کے لیے جاتا ہوں وہی میرا محافظ ہے. آپ کو میری بات کرنے کی ضرورت نہیں ہے. بہرحال یہ باتیں وہ تھی جو میں نے آج, حالانکہ آج میری تقریر کا عنوان یہ نہیں ہونا چاہیے. جب میری تقریر کا پوائنٹ بدلتا ہے اس کے ذمہ دار آپ لوگ ہوتے ہیں, ورنہ میں دین سمجھاتا, میں آج کی تاریخ بتاتا, میں آپ کے قبر اور حشر اور نشر کے لیے میں حدیثیں پڑھتا. لیکن آپ نے ماحول ایسا بنایا کہ مجھے اس پوائنٹ پہ بولنا پڑا. اس لیے دل کو صاف کیجیے, خود کو نکالیے. آپس میں جو ٹیم بنی ہے اس ٹیم ٹولی کو ختم کیجیے, ایک اور نیک بن جائیے. اے نوجوانوں, تم بڑے قیمتی احساس ہو, اپنے آپ کو سنبھالو. نوجوانوں, کاش تم نے اگر اس پہ ٹیم بنائی ہوتی کہ جو لوگ نماز نہیں پڑھتے ہیں, جو لوگ جوا کھیلتے ہیں, جو لوگ شراب پیتے ہیں, جو لوگ شراب کا کاروبار کرتے ہیں, اس کے لیے ہم جرمانہ رکھیں گے سزا کے طور پر. یہ جرمانہ تو حرام ہے, یہ سزا رکھیں گے. خدا کی قسم کتنا بڑا معاملہ ہوتا. اور تم نوجوانوں اتنے قیمتی سمجھ جاتے کہ ہاں میرے سنگ کا ایک نوجوان اٹھا ہے, اس نے ٹیم بنائی ہے ناجائز کرنے والوں کے خلاف. لیکن آپ نے بنایا ایک ملکی کے خلاف اور 40 دیکھ کر اتنے ڈر گئے. خدا کی قسم ڈرے ہوئے ہو, ہمت ہے تو آپ اس لیے میں بات کرنے کو تیار, بات کرنے کو تو تم ڈر ہو. اس لیے بار بار میٹنگ کرتے. میری کیا حیثیت ہے؟ اس سے پہلے میں نے کہا کھینچ کے مارتے ہیں. میں نے کہا یہ عجیب معاملہ ہے, میں کوئی کھلاڑی ہوں, میں کوئی پہلوان ہوں کہ ہمیشہ لڑنے بننے کو تیار ہوتے. اس لیے ہم سے جو فائدہ لینا ہے جیسے آپ نے پہلے بھی لیا ہے آپ اس سے لے سکتے ہیں. اس کام کے لیے میں وہ کام سے کیجیے. مارنے بننے کا کام آپ کریں گے تو آپ کو پتا ہے
کتنا سخت قانون بن گیا. اب تو قانون یہ بنا ہے, یہ دفعہ میں آپ کو بتا دوں, یہ دفعہ بھی آپ کو بتاتا چلوں, اور کچھ نہیں ہے کسی وکیل سے. اگر کوئی مولوی کسی مسجد کے امام, کسی مدرسہ کے مدرس سے کوئی مل دیتا ہے تو غیر ضمانتی وارنٹ ہے, ضمانت بھی نہیں. قانون بن گیا ہے, یاد رکھیں. میں نہیں چاہتا کام سے یہ تھے آپ نظر رہو. میں نے اگر غلطی کیا تو آپ بتائیں, میں توبہ کرنے کو تیار ہوں, میں معافی مانگنے کو تیار ہوں, لیکن سماج کو ٹوٹنے مت دیجیے, سماج کو بکھرنے مت دیجیے. بڑا قیمتی وقت ہے مسلمانوں, ورنہ لاشوں کے ڈھیر لگنے والے ہیں. بزرگ کی پیشن گوئی ہے کہ 60% مسلمان ختم کر دیے جائیں گے, صرف 40% لگ جائیں گے, اور یہ معاملہ شروع اللہ تعالیٰ اور دلوں کو جوڑنے والا اللہ جو میرے نہیں بلا وجہ ہی غم اور کینہ پالے ہیں, اللہ کے دلوں کو صاف کر دے, یہ سبق دے دے مولا. آپس میں اتفاق اور بھائی چارگی کو خود ہمدردی عطا کر دے. استغفر ربی ان کو دستور لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم.